مرحلہ سرد، کیونکہ بزرگ بعد یہ پہلا پروگرام ہے سب زمین سے جڑا میں بات کر رہے ہیں، سارے بھائی دعا کر سو اللہ بات میں مبری کے رحمت عطا فرمائے، اور میں اتنے کوئی جدہ بھی آیا کوشش یہ کرے سا اس سرزمین سے کسی نکے جے بچے دے دل نہ دکھاوا جی دل تک اپنے سارے کیونکہ میرے والد دیا بڑیاں یاد واپس اس سرزمین اللہ پاک سا لوگوں کو خوش رکھے، اتنی محبت بڑی اج تک برقرار ہے، تشریف رکھو صحیح We'll be right back.
Oh,
مہربانی جناب بھائی اسامہ چندرال صاحب